اور موت کے بعد جو سب سے بڑی تمنا ہے کہ مرے نہیں تو پہلا انعام جنت کے دروازے پر پہلا انعام اعلان میرے بندو زندگی مبارک ہو موت ختم پہلا انعام اوہو ایک حدیث میں آتا ہے اگر جنت والوں سے یوں کہا جائے کہ دنیا میں ریت کے جتنے ذرے ہیں ریت کے دنیا میں صحراؤں میں جا کے دیکھو انگلینڈ میں تو ریت ہے نہیں دنیا میں دیکھو ریت کے جتنے ذرے ہیں اتنے سال تمہیں جنت میں رکھا جائے گا اور پھر تمہیں جنت سے نکال دیا جائے گا تو سارے رونے بیٹھ جائیں گے اور جہنم والوں سے کہو کہ دنیا میں ریت کے جتنے ذرے تھے اتنے سال تمہیں جلایا جائے گا پھر تمہیں نکال دیا جائے گا تو وہ خوش ہو جائیں گے لیکن نہ ان کے لیے موت ہے نہ ان کے لیے موت زندگی مل گئی اب زندگی لمبی ہو تو مصیبت آ جاتی ہے تو دوسرا اعلان ہوگا میرے بندو جوانی مبارک ہو اب بڑھاپا کبھی نہیں آئے گا چونکہ ٹائم ختم ہو جائے گا ٹائم کو اللہ ختم کر دے گا تو 33 سال کی عمر میں جنت میں داخل ہوں گے اور 33 ارب سال کے بعد بھی 33 سال کے ہی ہوں ٹائم ختم جیسے اللہ تعالیٰ نے غار اصحاب کہف کے لیے کیا کہ ان کو غار میں ڈالا 20 سال 15 سال 20 سال 25 سال 30 سال اور ان کو سلایا باہر ٹائم چلتا رہا 300 برس اندر اس کو داخل نہیں ہونے دیا تو جب وہ اٹھے تو 25 سال والا 25 سال کا اٹھا ہے 325 سال کا نہیں اٹھا اگر وہ 325 سال کا اٹھا تو ویسے یوں ہو کر رہا تھا 25 سال کا اٹھا نہ کسی کا ناخن بڑا نہ داڑھی بڑی نہ موچھیں بڑی نہ بڑھاپا آیا اللہ نے ٹائم کے گزرنے کا جو اثر باڈی پر ہوتا ہے وہ ٹائم باہر گزرا ہے 300 سال اندر ٹائم کو جانے نہیں دیا تو اٹھے تو ایک ہی دن تھا یا آدھا دن تھا تو جنت میں اللہ کیا کرے گا ٹائم ختم لہذا جوانی مبارک ہو زندگی لمبی ہے تو بڑھاپا نہ آ جائے نہیں نہیں جوانی مبارک ہو جوانی اور بیمار ہو جائے تو پھر بھی مزہ کوئی نہیں ہے تو تیسرا اعلان ہوگا صحت مبارک ہو بیماری کبھی نہیں آئے گی پھر جوانی بھی ہو صحت بھی ہو عمر بھی ہو اور ہاتھ پر لے کر کھانا ہو تو اس کو کیا کرے گا ویسے فاقہ مست ہو پھر کیا کرے گا تو اللہ چوتھا اعلان کرے گا تمہیں ملک و مال مبارک ہو تم پر فقر کبھی نہیں آئے گا تم دکھ کبھی نہیں دیکھو جاؤ کھاؤ کیسا کھانا ہے کہ جتنا کھاؤ گے پخانا کوئی نہیں جاؤ پیو کیسا پینا ہے جتنا پیو گے پیشاب کوئی نہیں یہاں شراب منع کر دی آگے خود پلانے کا انتظام کیا ہوا ہے ایک محفل ہے جہاں لوگ خود پیئیں گے یہ لو لیول کے لوگ ہیں نچلے چھوٹے چھوٹی جنت کے لوگ ہیں اِنَّ الْأَبْرَارَ يَشْرَبُونَ مِنْ كَأْسٍ كَانَ مِزَاجُهَا كَافُورًا یہ کافوری شراب پئیں گے لیکن یہ خود ڈالیں گے اور خود پئیں گے یہ ایک درجہ ہے یہ نہیں کہ ان کے خدام نہیں ہیں یہ صرف درجے کا فرق بتانے کے لیے یہ بتایا ہے ورنہ ان کے بھی خادم ہیں سب سے چھوٹا جنتی جیسے تو ہمارا ایک بیڈ روم اور ساتھ ایک کچن سب سے چھوٹا جنتی اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت لے گا اور اس کے 80,000 نوکر ہوں گے اور وہ سب سے آخر میں جہنم سے نکلے گا اور اللہ کے نبی نے فرمایا میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں اس کو نکلتا ہوں اللہ نے آگے بھی دکھا دیا اپنے نبی ہم اس نبی کے طریقوں کو جھٹلاتے ہیں جس کی اتنی طاقتور نظر ہو آپ نے اس کا نام بتایا اس کا نام ہوگا جوہینا اس کا قبیلہ بتایا کہ اس کا قبیلہ ہوگا جوہینا نام بھی جوہینا قبیلہ بھی جوہینا نکلے گا اور جنت کے دروازے پر پہنچے گا سب سے آخری ایمان والا جا رہا ہے
تو اس کے استقبال اور گاڈ آف آنر کے لیے 80,000 خادم کھڑے ہوں گے. 80,000 وہ سارے اس کو مرحبا کہیں گے کہ ہائے ہمارے آقا آپ کدھر رہ گئے, ہم تو انتظار کر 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 تھک گئے. وہ کہے گا شکر کرو میں آئی گیا, میں نے بڑے لتر پھرے, بڑی دھلائی کی تھی فرشتے ہمیں, شکر کرو میں آ گیا. سب سے چھوٹا جنت, سب سے چھوٹی جنت. تو پینے والے ہیں یہ نہیں چلا, یہ نہیں کہ ان کے خدام نہیں ہیں, لیکن اللہ تین درجے بتانا چاہتا ہے تو اس کی تصویر الگ الگ دکھا دی. ایک میں خود پی رہے ہیں, نوکر ان کے بھی ہیں لیکن دکھا ہے خود پی رہے ہیں. ان کی شراب کا نام ہے کافوری شراب. ایک درجہ اس کے اوپر ہے یسقون فیہا کاسن کان مزاجہا زنجبیلا, ایک اوپر زنجبیل کی شراب ہے وہ پلائی جا رہی ہوگی کہ خادم کے ہاتھ میں یا فرشتے کے ہاتھ سے یا جنت کی لڑکیوں کے ہاتھ سے ان کو پلایا جا رہا ہوگا. ایک سب سے اوپر کا درجہ ہے جہاں کی شراب ہے, اس کا نام ہے تسنیم. تسنیم یہ اوپر والوں کو خالص پلائی جائے گی اور نیچے تمام درجات والوں کو تھوڑی تھوڑی ملاوٹ کر کے دی جائے گی. تو یہ جو اعلیٰ درجے کی شراب ہے تو اس کا پلانے والا بھی اعلیٰ ہونا چاہیے. تو وہاں اللہ کہتا ہے وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا, وہاں میں خود اپنے بندوں کو پلاؤں, میں اپنے ہاتھوں سے پلاؤں. لے میرا بندہ بندی, تیرے برمنگم کے صبر کا آج بدلہ ہے, ہم دے رہے ہیں, ہم پلا رہے ہیں, ہمارے ہاتھوں سے پیو. ہر جس چیز سے روکا ہے ہمیں نقصان سے بچانے کے لیے ہے, جس چیز کے کرنے کو کہا ہے ہمیں نفع دینے کے لیے ہے, اور آگے ہر لذت کا سامان تیار کر کے آگے اللہ تعالیٰ انتظار میں ہے کہ میرے بندے آئیں گے تو ان کے لیے جنت کے دروازے کھلیں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرمائے گا جاؤ میرے بندوں کو سلام کرو, تو فرشتے آئیں گے اور آ کر کہیں گے سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم, ہم آپ کو سلام پیش کرتے ہیں, سلام پیش کرتے ہیں. وہ کہیں گے کس بات کو؟ کہیں گے بما صبرتم, جو آپ نے برمنگم میں صبر کی زندگی گزاری اس کا صلہ ہے کہ ہم نورانی آپ کو سلام پیش کرتے ہیں. اتنے زیادہ فرشتوں کے سلام کا ایک نشہ ہوگا, ایک نشہ ہوگا کہ واہ فرشتے سلام کر. ابھی وہ نشے کا مزہ لے رہے ہوں گے, لے رہے ہوں گے کہ ایک دم میرے رب کا عرش ایسے پھٹے گا اور میرا رب سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب الرحیم, اب تمہارا رب بھی تمہیں سلام کرنے آیا ہے.